मुर्शिद के दरबार में खिदमत में और कहने लगे हुजूर जब पुलिस वालों को बताना ही था तो मुझे छुपाया काहे के लिए था, छुपाया काहे के लिए था? तो हजरत जुनैद बगदादी ने फरमाया अरे नादान शिबली तुझे होश नहीं आया, अगर मैंने तुझे छुपाया था तो बचाया भी था, अगर मैंने तुझे छुपाया था तो बचाया भी तो था। अगर मैं झूठ बोलता तो तू यहाँ पुलिस से पकड़ा जाता और मैं कल मैदान महशर में पकड़ा जाता। तू यहाँ बच गया पुलिस के हाथों से और मैं भी वहां पर बच गया। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। ये अल्लाह वालों की निगाह हुआ करती है। अल्लाह अकबर। ये अल्लाह वाले हुआ करते हैं। निगाह वली में वो तासीर देखी, बदलती हजारों की तकदीर देखी। आज लोग कहते हैं कि हिंदुस्तान के अंदर जो इस्लाम फैला है वो तलवार के जोरों से फैला है। नहीं नहीं, इस्लाम तलवार के जोरों से नहीं फैला। तलवार तो चली लेकिन काहे की तलवार की, अखलाक की तलवार। इस्लाम तलवारों के जोरों से नहीं फैला। मोहम्मद बिन कासिम, शहाबुद्दीन गौरी, महमूद गजनवी की तलवारों ने सरों को तो झुका दिया लेकिन दिलों को झुकाने वाली औलिया किराम थी। नारे तकबीर, अल्लाहु अकबर, नारे रिसालत, नारे हैदरी, नारे हैदरी, नारे तकबीर, नारे रिसालत। या रसूल। जिन्होंने मंजिल और सफर तय किए, दूर दराज के रास्ते तय करने के बाद हिंदुस्तान के शिर्किस्तान में आए और जिधर से चले गए, जिधर से निकलते चले गए, कुफ्र के किले गिराते चले गए, इस्लाम के डंके बजाते चले गए, तौहीद की मैं पिलाते चले गए। और ऐसी मैं नहीं पिलाई, ऐसा नशा उल्फत नहीं पिलाया, ऐसी शराब मोहब्बत नहीं पिलाई कि जो बोतलों में आए और गिलासों में तकसीम हो, बल्कि इन अल्लाह वालों ने ऐसा नशा उल्फत पिलाया, ऐसी शराब मोहब्बत पिलाई जिसके बारे में किसी आशिक रसूल ने कहा है तैबा से मंगाई जाती है, सीनों में छुपाई जाती है। तौहीद की मैं नजरों से नहीं प्यालों से, तौहीद की मैं प्यालों से नहीं नजरों से पिलाई जाती है। ये अल्लाह वालों का करम है जो आज हम नजर आ रहे हैं, इस्लाम नजर आ रहा है, हमारे सीनों में ईमान नजर आ रहा है। इन अल्लाह ने सूखे टुकड़े खाए लेकिन अपने चाहने वालों को अच्छे अच्छे खाने आता, खुद जमीन पर सोए, चटाई पर सोए लेकिन अपने चाहने वालों को बिस्तर इस्लामिया। ये अल्लाह वाले हैं, देते हैं सब कुछ मगर चाहिए इनसे लेने का ढक कुछ। फकीरों की झोली में अब भी है सब कुछ। बरादरान मिल्लत इस्लामिया, अल्लाह वालों के यहाँ किसी चीज की कमी नहीं है, कमी है तो हमारे मांगने में है, हमारी तरफ में है। आज हम जैसा अदब करना चाहिए वैसा अदब ही नहीं करते। किस तरीके से बुजुर्गों ने अपने पीरों का अदब किया है, अपने बुजुर्गों का अदब किया है, आज हम कहाँ उसका अदब कर रहे हैं। अशरे अशीर भी हम उस तरीके से अपने पीरों का अदब नहीं करते। इन महफिलों का हम नहीं समझते, बस समझ लेते बस लंगर खाना ही बहुत बड़ा सवाब है, तबर्रुक खाना ही बहुत बड़ा सवाब है। अरे हजरत गौसे आजम ने 15 साल तक इशा की नमाज के वजू से फजर की नमाज अदा फरमाई, इशा की नमाज के वजू से फजर की नमाज अदा फरमाई। हजरत इमाम आजम अबू हनीफा 40 साल तक एक टांग पर खड़े होकर कुरान करीम की तिलावत करते रहे। बरादरानी मिल्लत इस्लामी और न जाने ऐसे कितने वाक़यात। हजरत गौसे आजम पैदा हुए तो रोजा रखते हुए पैदा हो रहे, लेकिन आज हजरत गौसे आजम में मोहब्बत करने वाले कहते हैं या गौस, ने देखो पूरा महीना चला जाता, आज रखेंगे कल रखेंगे, फिर कहते हैं मिला कर रख लेंगे, अलविदा में कहते हैं आग नहीं खुली है। बरादरान मिल्लत इस्लामिया, ये हाल आज बुजुर्गों से चाहने वालों का हो चुका है। याद रखो, जब तक इन बुजुर्गों की तालीम से सच्ची मोहब्बत नहीं करोगे, इनके मिशन को नहीं अपनाओगे, इनके तरीकों को नहीं अपनाओगे, न तुम्हें दुनिया में कामयाबी मिलेगी न तुम्हें आखिरत में कामयाबी। अरे हमारे बुजुर्ग असलाफ भी तो यही कलमा पढ़ते थे, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, मगर सारे आलम के अंदर इज्जत और एहतराम वाले थे, दुनिया उनके कदमों में झुका करती थी। आखिर क्या वजह थी, आखिर क्या मामला था? डॉक्टर इकबाल ने बहुत पहले कहा था, वो जमाने में मुअज़्ज़ज़ थे मुसलमान होकर, वो जमाने में मुअज़्ज़ज़ थे मुसलमान होकर और हम ख्वार हुए तारीके कुरान। वाह वाह, बेशक, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। दर्से कुरान अगर हमने न भुलाया होता, ये जमाना न जमाने ने हमें दिखाया। आज भी अगर हम दौलत ईमान के धनी बन जाएं, मोहब्बत और उम्मत रसूल का चिराग अपने सीने के अंदर रोशन कर ले, तो यकीन रखें ये आसमान हमारा है, ये जमीन हमारी। हम सुने या ना सुने, जमीन और आसमान से ये पैगाम हमारे नाम नश्र हो रहा है कि ऐ इंसान, तू बीमार जरूर है मगर कुरान शिफा खाने में तेरा बेहतरीन इलाज है। तू बर्बाद जरूर हो चुका है मगर तेरी आबादी की तदबीर तेरे हाथों में मौजूद है।
بس تو پکا سچا مسلمان بن جا، صاحب ایمان بن جا، محبت و عظمت رسول کا چراغ اپنے سینے کے اندر روشن کر لے، پھر یقین رکھ تیرے لیے خداوند قدوس کا وعدہ ہے کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کہ لوح و قلم تیرے ہیں۔ آج بھی اگر ہم دولت ایمان کے دھنی بن جائیں، محبت اور عظمت رسول کا چراغ اپنے سینے کے اندر روشن کر لے، تو اللہ تعالیٰ کائنات عالم کا ہمارے لیے مسخر فرما۔ آج بھی ہو جو براہیم کا لقا پیدا، آگ کر سکتی انداز گلستہ پیدا، ہمیں کرنی ہے شہنشاہ بطحا کی رضا جوئی، وہ اپنے ہو گئے تو رحمت پروردگار اپنی، اور نظر آتی ہے گلشن میں ہوا نثار غیر اپنی، گلے باغ خلیلی بھیج دے باد بہار اپنی۔ آج کہتے ہیں لو ہم برباد ہوئے، ہم بیمار ہیں، ہمیں کہیں سے شفا نہیں مل رہی ہے۔ برادران ملت اسلامیہ کہتے ہیں ارے جو پریشانی بھی مسلمانوں پر ہی ہے، جو بیماری بھی مسلمانوں پر ہی ہے۔ بہت سے لوگ تو یہاں تک کہتے ہیں رحمتیں ہیں تیری اغیار کے کاشانوں پر، رحمتیں ہیں تیری اغیار کے کاشانوں پر، اور برد بھی دیکھیے تو بیچارے مسلمانوں پر۔ ارے مسلمان کبھی بیچارہ نہیں ہوتا ہے، مسلمان تو بیچاروں کا چارہ سار ہے، مسلمان تو وہ ہے جس نے روتوں کو ہنسایا ہے، مسلمان تو وہ ہے جس نے گردوں کو اٹھایا ہے، مسلمان تو وہ ہے جس نے سوتے ہوئے کو جگایا ہے، مسلمان تو یہ ہے جس نے جہنمیوں کو جنتی بنا دیا۔ برادران ملت اسلامیہ، مسلمانوں کی تاریخ، مسلمانوں کا اتحاد بڑا روشن ہے، لیکن آج ہم نے اپنے بزرگوں کے طریقے کو بھی چھوڑ دیا ہے، ان کے واقعات کو قصہ کہانی سمجھ کر سن لیا کرتے ہیں، ان کی کرامات کو سن کر ہاں ہاں کر دیا کرتے ہیں۔ برادران ملت اسلامیہ، ارے غوث اعظم جیسا پیر کسی کے پاس ہے، غوث اعظم جیسا دستگیر کسی کے پاس ہے کہ رہتے بغداد کے اندر ہے، لیکن سچے دل سے اگر پکار دو تو وہیں سے آپ کی دستگیری کرتے ہوئے نظر آیا کرتے۔ برادران ملت اسلامیہ، جتنے بھی اللہ والے ہیں، جتنے بھی اللہ کے پیارے ہیں، وہ سب کے سب ہمارے ہیں، چاہے وہ غوث اعظم ہو، چاہے وہ قطب المدار ہو، چاہے وہ وارث پاک ہو، چاہے وہ اعلیٰ حضرت ہو، چاہے وہ امام ربانی مجدد الفسانی ہو، جتنے بھی اللہ کے پیارے ہیں وہ سب کے سب ہمارے ہیں، ہم سب سے محبت کرتے ہیں اور سب کی بارگاہوں میں خراج عقیدت بھی پیش کرتے ہیں اور سر عقیدت کو بھی محبت کے ساتھ جھکایا۔ برادران ملت اسلامیہ، اور نمازوں میں بھی ہم یہ دعا کرتے ہیں مولا وہ ہمیں ان کے راستے پر چلا، صراط الذین انعمت علیہم اہدنا الصراط المستقیم، اے مولا تو ہمیں صراط مستقیم پر چلا۔ صراط مستقیم کن کا راستہ؟ صراط مستقیم اللہ وعدہ کا راستہ تو ہے۔ بہرحال اس آیت مبارکہ کو پڑھا، اللہ رب العزت ارشاد فرماتا ہے یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین، اے ایمان والو اللہ سے ڈرو، سچوں کے ساتھ ہو جاؤ، سچوں کے ساتھ ہو جاؤ، سچوں کے ساتھ ہو جاؤ، اچھوں کے ساتھ ہو جاؤ۔ یہ ماہ جمادی الاخری ہے، سچوں کی بات آ گئی کہ میں آپ کو بتاؤں، جو خلیفہ اول ہے مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی جو محبوب نظر ہے، جو ہر جگہ آپ کو نبی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ساتھ نظر آئے، سفر میں بھی ساتھ ہے، حضر میں بھی ساتھ ہے، بدر میں بھی ساتھ ہے، غار میں بھی ساتھ ہے، اور اللہ نے یہ مقام عطا فرما دیا کہ آج مزار میں بھی ساتھ ساتھ بیٹھے اس جگہ پر لیٹے ہوئے ہیں جہاں 70,000 فرشتے صبح کو آتے ہیں، 70,000 فرشتے شام کو سلامی دینے کے لیے آتے ہیں، اور جو ایک بار آ جاتا ہے اسے دوبارہ آنے کا موقع نہیں ملتا۔ یہ مقام کس کا ہے؟ یہ حضرت صدیق اکبر کا مقام ہے، یہ حضرت صدیق اکبر کا مقام و مرتبہ ہے، صداقت ان کے در کی غلام اور لونڈی ہے۔ برادران ملت اسلامیہ، دنیا کے اندر صدیق تو بہت ہوئے لیکن صدیق اکبر کوئی نہیں، صدیق بہت ہے لیکن صدیق اکبر صرف مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے اس محبوب کا نام ہے جس نے اپنا جان، اپنا مال، اپنا تن، اپنا بدن، اپنی اولاد سب کچھ نبی کے لیے قربان کر دیا۔ برادران ملت اسلامیہ، یہ وہ حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ ہے۔ جب ہمارے نبی کو ایک مرتبہ مال کی ضرورت پڑی تھی ایک جنگ کے موقع پر، اور نبی نے پکارا تھا کہ اے میرے صحابہ، اے میرے وفاداروں، جس کی جیسی جیسی وسعت ہے، جس کی جیسی جیسی طاقت ہے، جس کے پاس جیسا جیسا مال ہے وہ لے آؤ۔ صحابہ کرام مچل گئے تھے، جس کے گھر میں جو کچھ تھا وہ لا رہے تھے۔ حضرت فاروق اعظم بھی اپنے گھر کی آدھی دولت سمیٹ کر بانٹ کر لے آئے، دوسرے صحابہ بھی اسی طریقے سے، لیکن اتنی دیر میں کیا دیکھا کہ حضرت صدیق اکبر چلے آ رہے ہیں، ان کے سر کے اوپر ایک گٹھا رکھا ہوا ہے، ایک بہت بڑا پوٹلا رکھا ہوا ہے، بہت سارا سامان ہے، اور لا کر نبی کے قدموں میں پٹک دیا، نبی کے قدموں میں پٹک دیا۔ اللہ کے پیارے رسول نے نظر رحمت فرمائی، مسکرا کر ارشاد فرمایا، ہلکے سے تبسم سے پوچھا ارے صدیق
کہ گھر بھی کچھ چھوڑ کر آئے ہو, گھر بھی کچھ رہ گیا ہے. تو حضرت صدیق اکبر میں مچل کر دامن مصطفیٰ تھام کر عرض کر دیا, یا رسول اللہ, پروانے کو چراغ ہے, بلبل کو پھول بس, پروانے کو چراغ ہے, بلبل کو پھول بس, اور صدیق کے لیے ہے خدا کا رسول. سبحان اللہ, سبحان اللہ, بہت بہت بلبل کو پھول, شمع کو پروانا چاہیے, بلبل کو پھول, شمع کو پروانا چاہیے, اور ہم کو رسول پاک کا دیوانہ چاہیے. اور جب ان کا نام آئے مچل جانا چاہیے, جب ان کا نام آئے مچل جانا چاہیے. برادران ملت اسلامیہ, حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ صدیقوں کے امام ہیں, رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے سب سے پہلے خلیفہ ہیں. انہوں نے ایک مرتبہ حضرت مولا علی شیر خدا نے جب عرص عظمتی, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ غوثیہ, خاموش مزاجی تمہیں جینے نہیں دے گی. صاحبہ ہٹا یار, مفرلی کیا بتاتا ہے, یہ خاموش مزاجی تمہیں جینے نہیں دے گی, جینا ہے تو کوہرام مچا دو. نعرہ تکبیر سے دنیا پہ چھا جاؤ گے تم, نعرہ تکبیر سے دنیا پہ چھا جاؤ گے تم, اے غلامان محمد, اے فدایان رسول. اللہ نے یہ سنا کہ جنت میں وہی جائے گا جسے مولا علی ٹکٹ دیں گے. جنت میں وہی جائے گا جسے مولا علی ٹکٹ دیں گے. حق بات ہے, بے شک. حضرت صدیق اکبر نے جب مسکرا کر یہ کہا, سرکار کا فرمان سنایا, تو حضرت مولا علی شیر خدا بھی مچل گئے, اور انہوں نے مسکرا کر کہا, صدیق اکبر, اے یار غار نبی, تم نے یہ تو سنا کہ جنت میں وہ جائے گا جسے مولا علی ٹکٹ دیں گے جنت کا, لیکن یہ نہیں سنا نبی نے یہ بھی تو فرمایا تھا کہ مولا علی جنت کا ٹکٹ تم اسی کو دینا جس کے دل میں صدیق اکبر کی محبت. واہ, بے شک, سبحان اللہ, سبحان اللہ, سبحان اللہ. جس کے دل میں صدیق اکبر کی محبت ہو. برادران ملت اسلام, ان میں کیسی محبت ہے, اللہ ان میں کیسا اتفاق ہے, کیسا لگاؤ ہے, ایک دوسرے کو دیکھتے ہیں تو مسکراتے ہیں, ہنستے ہیں. لیکن آج ہم ہیں, کوئی مولا علی کا نعرہ لگا رہا ہے تو صدیق اکبر کو بھول جاتا ہے, کوئی صدیق اکبر کو یاد کرتا ہے تو مولا علی کو بھول جاتا ہے. نہیں نہیں برادران ملت اسلامیہ, یہ سب نبی کے یارغار ہیں, نبی کے وفادار ہیں. جب تک یہ دنیا رہے گی, جہاں نبی کا نام لیا جائے گا وہاں نبی کے غلاموں کا نام لیا جائے گا, وہاں نبی کے ان چار یاروں کا نام لیا جائے گا. برادران ملت اسلامیہ, اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت صدیق اکبر کو اپنی زندگی ہی میں اپنا خلیفہ بنا دیا, اور اپنی موجودگی میں حضرت صدیق اکبر کو نماز پڑھنے کا حکم فرمایا, نماز پڑھانے کا حکم فرمایا تھا, جماعت کرانے کا حکم فرمایا تھا. تو یہ صداقت کے امام ہیں. رب العزت, اللہ رب العزت ارشاد فرماتا ہے, یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین, اے ایمان والو اللہ سے ڈرو اور سچوں کے ساتھ. صدیق اکبر کی صداقت کا جواب نہیں ہے, اور غوث اعظم کی صداقت کا بھی جواب نہیں ہے. غوث اعظم نے بھی جب میرے دوست کو اسلام کی تسلیمی فرمائی ہے, قوم کی رہنمائی فرمائی ہے, اور جب اپنی زندگی کا آغاز کیا ہے تو سچائی سے کیا ہے, سچائی سے کیا ہے. آپ نے ایسی صداقت کی تلوار چلائی کہ میں نے بتایا آپ کو کہ اسلام جو ہے یہ تیر و تلوار سے نہیں پھیلا, بلکہ ان بزرگوں کی محبتوں سے پھیلا, ان بزرگوں کی محبتوں سے پھیلا, ان کی نظر عنایت سے پھیلا. ہاں تلوار تو تھی, تلوار تو چلی, لیکن لوہے کی تلوار نہیں, لوہے کی تلوار نہیں, اخلاق کی تلوار تھی جو تھی مسلمانوں کے پاس, اخلاق کی تلوار تھی جو تھی مسلمانوں کے پاس. خنجر آہن نہیں, وہ خنجر اخلاق. آج ہم ذرا سی باتوں میں دوسرے دستگیرے ہو جاتے ہیں, ایک دوسرے کی برائی ٹٹولنے لگتے ہیں, کھینچنے کے تیار ہوتے ہیں, اور دوسرے کا اگر کسی سے ہو جائے تو کہتے ہیں ارے بھائی وقت بڑا خراب ہے, زمانہ بڑی خراب ہے, مسئلے سے کام لو بھائی, ایسا نہیں ہو جائے ویسا نہیں ہو جائے, اور اپنے کے لیے پوچھو مت پھٹے پڑتے. برادران ملت اسلامیہ, ارے ہمارے نبی نے ارشاد فرمایا کہ ایک مومن جو دوسرے مومن کا بھائی, کوئی بھی کسی بھی ورگ کا ہو, کسی بھی کاسٹ کا ہو, کہیں کا رہنے والا بھی ہو, اگر وہ ایمان والا ہے تو ہمارا بھائی ہے. برادران ملت اسلامیہ کی ان اللہ والوں نے سچائی کے جو جلوے دکھائے ہیں, صداقت کے جو کرشمے دکھائے ہیں, غیروں نے جب ان کی سچائی کو دیکھا ہے تو دوڑ دوڑ کر ان کے قدموں میں آئے ہیں, اور انہوں نے پڑھایا ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. حضرت غوث اعظم کون نہیں جانتا, وہ بریانی کھاتے غوث اعظم کے نام کی, لیکن کبھی یہ سوچتے کہ بریانی جو ہے غوث اعظم کی سچائیوں کا نتیجہ ہے, ان کی صداقت کا نتیجہ ہے, ان کی صداقت کا صدقہ میں مل رہی ہے. ڈاکو نے آپ کو گھیرا تو آپ نے سچ بولا تھا کہ میری صدری کے اندر 40 دینار ہیں, 40 اشرفیاں ہیں,
डाकू के सरदार ने पूछा था, अरे तुम यार बड़े सच्चे इंसान मालूम लेते हो, बड़े भोले भाले इंसान मालूम लेते हो। दुनिया वाले तो अपनी दौलत को चोरों से छुपाते हैं, डाकू छुपाते हैं, लेकिन तुम बड़े इंसान हो कि तुमने बगैर किसी शक्ति के अपने पैसों को हम पर जाहिर कर दिया। बात क्या इसमें, राज का राज बताओ। हजरत गौसे आलम जो थे कम सिन थे, छोटे बच्चे थे, छोटे बच्चे थे। एकदम इन्होंने कहा था कि है डाकू के सरदार, अगर राज खुलवाना चाहते हो तो सुन लो। जब मैं घर से चला था तो मेरी प्यारी अम्मी जान ने जहां ये 40 अशरफियां मेरी सदरी के अंदर सिली थी, मेरी सदरी के अंदर सिली थी और इनको महफूज किया था, वही मुझे ये वसीयत भी की थी, क्या है बेटा अब्दुल कादिर, अब जिंदगी में तुम हमें मिलने वाले नहीं हो, अब हमारी तुम्हारी मुलाकात मैदान महशर में होगी, लेकिन तुम हमारी इस वसीयत को संभाल कर रखना। तुम पर कैसा भी वक्त आ जाए, कैसी भी परेशानी आ जाए, तुम किसी भी माहौल में पहुंच जाओ, लेकिन सच्चाई का दामन मत छोड़ना, कभी भी तुम झूठ न बोलना। अरे ये 40 अशरफियां, 40 दीनार तो क्या है, अगर मेरी जान भी चली जाएगी तुम्हें मां से वायदा करके आया उसको तोड़ नहीं सकते। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। ये गौसे आजम की सच्चाई है। जब डाकू ने सुना था तो उनके चेहरे के जुग्राफिया बदल गए थे, उनके तेवर बदल गए थे, और डाकू का सरदार वो जो हंस हंस कर लूटपाट करा रहा था, लोगों को मरवा रहा था, माल छिनवा रहा था और समझ रहा था बहुत कुछ इकट्ठा हो गया है, एकदम चीखा, चिल्लाया, दहाड़े मारने लगा और गौसे आजम के कदमों में लोट पीट होकर कहने लगा, अरे ऐ शहजादे, तुमने हमारे दिल की दुनिया बदल दी है। अरे तुम अपनी माँ से जो वायदा करके आए हो उसको तोड़ नहीं सकते, और हम अपने पैदा करने वाले से जो वायदा करके आए हैं बराबर उसको तोड़े चले जा रहे हैं और बराबर उसकी खिलाफ वर्जी कर रहे हैं, और मखलूक खुदा के लिए वो वादे जान बने हुए हैं। लेकिन आज से हम सच्चे दिल से तौबा करते हैं और पढ़ते हैं ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद। हज़रत गौसे आज़म फरमाते हैं, डाकुओं का ये पहला गिरोह था जिसने मेरे हाथ पर तौबा की थी। तो ये तौबा कैसे की? हज़रत गौसे आज़म सच बोला जब तो तौबा की है। आज है देखें, और गौसे आज़म को ऐसे वैसे पीर नहीं थे कि सिर्फ लेने वाले हों, बुरा ना लगे पीरों को लेने वाले हों। गौसे आज़म तो हमेशा देने वाले पीर थे, देने वाले पीर थे, इन्होंने हमेशा दिया। आज लोग मालदारों पर दाद नजर रखते हैं, गरीबों को दरगुजर क्या करते हैं। गौसे आजम के यहाँ नहीं, अमीर गरीब सब एक ही सफ में खड़े हो गए महमूद हयात, एक ही सफ में खड़े हो गए महमूद हयात, न कोई बंदा रहा न कोई बंदा रहा। गौसे आजम के जो हाथ थे वो देने वाले थे, जो भी आया या चोर आया, अरे मांगने वालों को सब देते, फकीरों को सब देते, बेनवाओं को सब देते, लेकिन चोर भी आ गया तो गौसे आजम उसे भी खाली हाथ नहीं, और इतना दिया, ऐसा बनाया कि वो हाथ जो चोरी के लिए उठा करते थे, खुदा की मखलूक को नुकसान पहुंचाने के लिए उठा करते थे, उन्हीं हाथों को गौसे आजम ने मखलूक के खुदा की हिफाजत वाला बनाया, हिफाजत करने वाला बनाया। ये गौसे आजम की निगाह है, निगाह वली ने वो तासीर देखी, बदलती हजारों की तकदीर देखी, और किसी को जमाने की दौलत मिली है, किसी को जहां का खजाना मिला है। हम अपने मुकद्दर पे कुर्बान जाए, हमें गौस का आस्ताना मिला है। और या रसूल अल्लाह, तेरी नस्ल पाक में है बच्चा नूर का, तेरी नस्ल पाक में है बच्चा नूर का, तू है ऐने नूर, तेरा सब घराना नूर का, तू है ऐने नूर, तेरा सब घराना नूर का। और सीने दिल में जमाले यार का नासूर है, मरहमे यादे नबी से दर्दे गम का फूर है, और नुक्ता ए हर फिक्र जो मिसले कमर मामूर है। ऐ रजा ये अहमदे नूरी का फैज़े नूर है, हो गई मेरी गज़ल बढ़कर कसीदा नूर का, खूब की सैरे चमन फूल चुने शाद रहे, बाग बाजाता हूँ मैं गुलशन तेरा आबाद रहे। अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़ंबी व अतूबु इलैह। सब हज़रात बराबर से पढ़ें ला इलाहा इल्लल्लाह।